حدیث حدیث اس طرح وان ام سلمة رضی اللہ تعالی عنہ قالت نہا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم عن کل مسکر و مفتر رواہ البیہقی فی السنن الکبرى وقال الالبانی ھذا حدیث صحیح. یہ روایت امام بیہقی اپنی حدیث کی کتاب سنن کبرى کے اندر لائیں, اور راویہ آپ کی زوجہ محترمہ حضرت ام سلمہ رضی اللہ تعالی عنہ ہیں. وہ فرماتی ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے منع فرمایا ہے دو چیزوں سے, ایک تو مسکر چیز آدمی استعمال نہ کرے, دوسرے مفتر استعمال نہ کرے. مسکر اور مفتر میں فرق ہے. مسکر کا مطلب ہوتا ہے انٹاکسیکیٹنگ, جو آدمی کے ذہن کو مخمور کر دے, آدمی کا ذہن قابو سے باہر ہو جائے, مسکر ہے. جیسے شراب ہے, گانجا ہے, افیون ہے, حشیش ہے, گرد ہے, یہ ساری کی ساری چیزیں مسکر کے دائرے میں آتی ہیں, منع کر دیا گیا ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ہر مسکر چیز سے منع کیا ہے. اچھا, آگے مفتر فرمایا جو انسان کو فطور میں ڈال دے, انسان کا ذہن قابو میں رہتا تو ہے مگر ایک طریقے کی بے قراری, آدمی لسٹ لیس, اسی طریقے سے ایک لینگویشمنٹ کا احساس کرتا ہے, اس محلال کا نہیں ملتا تو پریشان رہتا ہے. اس دائرے میں مفتر کے بیڑی ہے, سگریٹ ہے, اور دیگر چیزیں جو عام طور پر استعمال کی جاتی ہیں, اور ان چیزوں کے اوپر لکھا بھی رہتا ہے کہ یہ صحت کے لیے انجوریس ہیں, صحت کے لیے یہ ہانیکارک ہیں, اسی طرح سے مضر ہیں, لیکن اس کے بعد بھی انسان اس کو استعمال کرتا ہے. تو مسکر کے ساتھ ساتھ مفتر چیزوں کے استعمال سے بھی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے منع کر دیا. کہ جو آج کل ایڈورٹائزمنٹس آتے ہیں یہ کچھ نئے نہیں ہیں, ہمارے نبی نے آج سے 1400 سال پہلے ان تمام چیزوں سے ہمیں آگاہی دے دی ہے, ہمیں خبردار کر دیا ہے. آدمی کا ذہن صاف رہے, آدمی کا بدن صاف رہے, آدمی اپنے منافس کو صاف رکھے, آدمی اپنے ارد گرد کی فضا کو, اس کے ماحول کو صاف رکھے, اور اگر ایسا نہیں کرتا تو سمجھو وہ بہت ساری بیماریوں کو خود دعوت دیتا ہے. وَإِذَا مَرِضْتُ کے اندر جو کلام کا اسلوب بدل گیا ہے, اس میں یہ فلسفہ مزمر ہے.